السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرتہ. ٹیم فاریکس ڈاٹ پی کے پلیٹفارم سے احمد شاہ تمام فاریکس ٹریڈرز کے ساتھ موجود. اللہ پاک آپ پر ہم پر سب پر کرم فرمائے, اللہم آمین. بہت چھوٹی سی ویڈیو بنا رہے ہیں, ٹائم نہیں ہے بالکل بھی, لیکن اپڈیٹ دینا ضروری ہے. ظاہر سی بات ہے کہ آپ لوگوں کو موقع ملنا چاہیے. لاسٹ منتھ ہم نے نئی سروس کا اپنی شروع کیا تھا جو غریبوں کے لیے خاص کر کے تھی, جن کے چھوٹے کیپٹل ہوتے ہیں 200-250 ڈالر سے 500-600 ڈالر کے درمیان میں, اور وہ مہنگی سروسز نہیں لے پاتے ہیں. ان کے لیے ہم نے یہ سروس شروع کی تھی ویڈیو بیسڈ, جس میں آپ کو 40 سگنلز 3000 میں منتھلی ملتے ہیں. اس کی بہت زبردست کامیابی کے بعد ماشاءاللہ پہلے منتھ میں ہم نے شروع میں 25 سیٹس رکھی تھیں جو فلڈ ہو گئی تھیں ماشاءاللہ, اور اب ہم اس اگلے مہینے کے لیے 3 دن کے لیے 10 سیٹس اور دے رہے ہیں. تو فرسٹ کم فرسٹ گیٹ, جیسی 10 سیٹ کمپلیٹ ہو جائیں گی یہ پرومو آٹومیٹکلی ونس اگین ختم ہو جائے گی. یہ صرف ان لوگوں کے لیے ہیں جن کے فائنینشیل حالات کمزور ہیں, جن کے اکاؤنٹ چھوٹے ہیں. جن کے بڑے کیپٹلز ہیں انہیں یہ پروموشن نہیں دی جائے گی. رابطہ پلیز واٹس ایپ پہ کیجیے گا, کامنٹس کر کے وقت ضائع مت کیجیے گا. تھینک یو.